अस्सलाम वालेकुम। अब मैं आपको चंद एक वाक़यात सिविल वार के बता चुका हूँ और इसमें मैं अपना एक छोटा सा पर्सनल एक्सपीरियंस भी आपको बताना चाहता हूँ कि मशरक़ी पाकिस्तान में क्या हुआ। दो हरूफ में जब मैं 12 साल था तो मुझे पलटन से फ़ोन आया एजुटेंट का। उन्होंने कहा कि हमने पलटन की सारी की एक रिपोर्ट दे दी है कि किसी के पास कोई लूट मार का सामान नहीं है, तो हमने तुम्हारा भी सर्टिफिकेट दे दिया है। तो मैंने जवाबन कहा जी मेरा सर्टिफिकेट देने का आपको कोई हक़ नहीं है क्योंकि आपने मेरी तलाशी नहीं ली। तो वो कैप्टन ज़फ़र इकबाल ही थे, तो उन्होंने डांट दिया कि तुम बकवास मत करो और हमने सर्टिफिकेट दे दिया है। मैंने कहा जी मेरे पास एक लकड़ी का बक्सा है जो मैं इधर से लेके गया था लाहौर से, तो उस बक्स को खोलें और उसको चेक करें और उसके बाद मेरी रिपोर्ट दें कि उसके सामान में कुछ नहीं निकला। सामान से लोगों को क्या निकलना था? सामान तो शिप्स में और जो फ़्लाइट आती थी श्रीलंका के रास्ते से, सोना चांदी हीरे जवाहरात तो उधर से चले आते थे ना। तो बहरहाल कैप्टन ज़फ़र ने मेरे बैटमैन को बुलाया। मेरा बैटमैन सबसे जो बेवकूफ़ सिपाही था कंपनी का, मैं रखा हुआ था क्योंकि आई यूज़ टू एंजॉय, उसके साथ गपशप का मज़ा आता था। तो उसका नाम भी साईं था। तो कैप्टन ज़फ़र ने एजुटेंट ने साईं को बुलाया, मेजर ज़फ़र सारी। तो साईं को बुलाया तो साईं ने कहा कि सर मेरे को तो चाबी गुम गई है दी। तो साहब ने चाबी मेरे को अंधी सी तो वो किधर गुम गई है। तो मेजर ज़फ़र ने मुझे फिर फ़ोन किया कि वो साईं कह रहा है चाबी गुम गई है तो अब छोड़ो परे। मैंने कहा जी आप ताला तोड़ें और चेक करें और फिर उसके बाद आप ओके रिपोर्ट दें। तो मेजर ज़फ़र ने उसको, क्योंकि हमारे रिहाइश और दफ्तर इकट्ठे ही थे, बैरकें थी, उन्हीं को कन्वर्ट किया हुआ था। तो मेजर ज़फ़र ने उसको कहा कि अच्छा ताला तोड़ो। तो जब ताला तोड़ने की बात की तो साईं साहब जो हैं वो मेजर ज़फ़र के पाँव पे गिर गए। तो मेरे ज़फ़र ने कहा कि वो क्या हो गया, तुम पागल हो गए हो? उसने कहा सर मनु माफ़ कर दो, एदे च कोई मेरा माल पे है, तो जे वो लेफ्टिनेंट साहब ने पता लग गया तो वो मनु गोली मार देगा, वो छड़ेगा नहीं मनु। तो मनु माफ़ कर दो, एदे च मेरा कोई माल पे है, तो वो तुसी मनु दे दो तो मेहरबानी, नहीं तो तुसी सरकार दे हक की ज़ब्त कर लो। वो खोला गया, उसमें 1.25 किलो सोना निकला। आप ये अंदाज़ा लगाएं ये कब की बात है? ये अप्रैल के पहले दूसरे हफ्ते की बात है। 25 मार्च को मिलिट्री एक्शन हुआ और अप्रैल के पहले दूसरे हफ्ते में साईं साहब ने, मेरे बैटमैन ने 1.25 किलो सोना इकट्ठा कर लिया था। तो फिर बड़ों की बात क्या करें। हमारा ईस्टर्न कमांडर जो था वो तो पान बेचता रहा था, जनरल न्याज़ी की ख़बर है आपको। और हमारे एक और जनरल साहब थे जो सेकंड वर्ल्ड वार के भी मिलिट्री क्रॉस थे, सितारा जुरत, बाद में भी सितारा जुरत मिला। उन्होंने जब सरेंडर से पहले आखिरी फ़्लाइट गई तो अपना इम्प्रेस जो था, सरकारी पैसा जो था 50,000 रुपये थे, वो अपनी बेगम साहबा को दिए कि तुम ले जाओ। और ज़ाहिर बेगम साहबा ने अपना इस्तेमाल कर लिए होंगे, प्लाट ख़रीद लिया होगा। और फिर जब कैदी वापस आए तो किसी कैदी ने कहा जी जनरल जमशेद ने तो 50,000 रुपये अपनी बेगम को भी दिए थे। वो पूछगिछ हुई तो पता चला, तो जनरल साहब ने कहा नहीं, मेरा ख्याल था मैं जब वापस आऊँगा तो मैं GHQ में जमा करवा दूँगा। अब क्या क्या रोए आदमी, क्या क्या पीटे इन चीज़ों को। 1960s में वेस्ट एरियन से हमने क्या लूट मार की और उधर से लेके फिर मशरक़ी पाकिस्तान तक। अब खुदा झूठ ना बुलवाए और किसी मौजूदा जो बड़े लोग हैं, किसी को खुदा करे तैश ना आए, क्योंकि मैं उनको इल्ज़ाम नहीं दे रहा, मैं तो उनके बड़ों का बता रहा हूँ। तो ज़ाहिर है जो बड़े थे वही हम हैं। तो बैंक्स लूटे गए, घर लूटे गए। कई शहर ऐसे थे जिनमें समुद्रों के पास जिनमें कोई गाड़ी नहीं छोड़ी गई, खेपिए हर तरफ पहुंचे हुए थे। ये कुछ किया हमने, तो हम इस पे नादम भी नहीं है।
ہم معافی بھی نہیں مانگ رہے اس پہ، ہم نے کسی کا ٹرائل بھی نہیں کیا۔ تو بہرحال یہ بات پھر دوبارہ ایک بات چل پڑی۔ میں کہنا یہ چاہتا تھا کہ مشرقی پاکستان میرے قلب و نگاہ میں تو مرتے دم تک رہے گا، شاید میری اولاد سے بھی زیادہ، شاید میرے پورے کنبے سے زیادہ اس کے لیے میرے دل میں جگہ ہے، اور آج بنگال کے لیے بھی۔ لیکن وہ نقشے سے اترتا چلا گیا، وہ نقشے سے اس طرح اترا کہ آج نقشے پہ مشرقی پاکستان نام کا تو کوئی صوبہ، کوئی ملک نہیں ہے نا دنیا میں۔ اور پھر جب وہ اتر رہا تھا نقشے سے تو ڈاکٹر مالک کی کیبنٹ کے ایک منسٹر تھے، اب میں ان کا نام لے سکتا ہوں کیونکہ بنگلہ دیش میں اللہ کا شکر حالات بدل چکے ہیں، مولانا A.K.M یوسف۔ تو وہ میرے دوست بھی تھے، میرے ساتھی بھی تھے۔ تو انہوں نے کیبنٹ سے میرے لیے قرارداد تحسین بھی پاس کرائی، جبکہ میں نے منع بھی انہیں کیا تھا۔ تو وہ مجھے رخصت کرنے آئے، ایئرپورٹ پہ آئے، تو کہنے لگے اب کیا بنے گا؟ میں کہا جی اب اللہ ہی جانتا ہے کیا بنے گا، ہم نے تو جو بنانا تھا بنا لیا ہے۔ اور میں نے ان کو، آج میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، میرے کتابوں میں بھی لکھا ہے، میں نے ان کو یہ کہا کہ مولانا ہم مشرقی پاکستان سے فارغ ہو کے جا رہا ہوں میں، اب ہم ادھر کوئی ٹارگٹ ڈھونڈیں گے، اور وہ ٹارگٹ بلوچستان ہو سکتا ہے، کیونکہ مجھے خبر تھی کہ پرنس کریم نے جب ریوولٹ کیا کلات والے نے، تو ایوب خان نے ان لوگوں کے ساتھ کیا عشر کیا تھا اور ریوولٹ کیوں ہوا، میں یہ بھی جانتا ہوں کہ اس میں حق اور سچ کس کے ساتھ تھا، یہ مجھے خبر ہے۔ کہ قبائلی جرگے کا فیصلہ کیا تھا اور کوئٹہ میونسپلٹی کا فیصلہ کیا تھا، فیصلہ جو بھی تھا، ہم نے انہیں گلے کیوں نہیں لگایا، ہم نے انہیں اسلام آباد سے زیادہ ترقی کیوں نہیں دی کلات کو، ہم نے کوئٹہ کو کیوں نگلیکٹ کیا، ہم نے کوئٹہ میں اور سوئی میں گیس جہاں سے 1960 میں نکلی، ان کو ہم نے 80 میں جا کے گیس دی۔ تو یہ سب کیوں ہوا؟ نوروز خان کون تھا؟ نوروز خان وہ نواب نوروز خان وہ تھا جو پہاڑوں پہ چڑھ گیا، تو ایوب خان نے قرآن بھیج کے اس سے وعدہ کیا تھا کہ تم نیچے اتر آؤ اور کچھ نہیں کہا جائے گا۔ جب وہ واپس آیا تو اس کے بچوں کو پھانسی دے دی اور وہ جیل میں فوت ہوا۔ اگرچہ نواب نوروز خان کی بلوچ بھی کہانی بھول جاتے ہیں، بلوچوں کو بھی یاد ہونا چاہیے کہ نواب نوروز خان نے چلو توبہ کر لی اور بعد میں بلوچستان کے لیے اس نے جان بھی دے دی، لیکن اس سے پہلے 1910 یا 12-14 میں نواب زرق خان تھے یا کیا نام تھا ان کا، میں نام بھول رہا ہوں، انہوں نے 10,000 کا لشکر اکٹھا کیا تھا انگریزوں کے خلاف جنگ کے لیے۔ تو نوروز خان نے ان کی جاسوسی کروا کے انہیں مروا دیا تھا۔ تو بہرحال انہوں نے بعد میں توبہ کی اور بلوچستان کے لیے کھڑے ہوئے اور قربانی بھی دی، لیکن بلوچ بھائیوں کو یہ ساری ہسٹری بھولنی تو نہیں چاہیے نا۔ تو بہرحال مشرقی پاکستان تو نقشے سے مٹ رہا تھا، اور پھر 16 دسمبر کو اس لشکر نے جسے جاں پیاری تھی سرنڈر کر دیا، اور 93,000 نہ صحیح 24-25 ہزار 30 ہزار تو تھے نا، اور کچھ جگہوں پہ بہت اچھی جنگ بھی لڑی گئی، مثلا ہلی میں میجر اکرم اور ان کے ساتھیوں نے، بریگیڈیئر سعد اللہ خان، میں کہتا ہوں کہ اس جیسا ہیرا کسی ماں نے پیدا نہیں کیا ہوگا، وہ ہمارا بٹالین کمانڈر تھا PMA میں۔ تو سعد اللہ خان مرد مجاہد تھے، قرون اولیٰ کے مجاہدوں کی طرح کے تھے، اور انہوں نے ایک جگہ جہاں ریبلز نے قبضہ کر لیا، انہوں نے خود رائفل پکڑ کے چارج کیا ان پہ، اور بعد میں سعد اللہ خان کے ساتھ کیا ہوا کہ انہیں سپر سیڈ کر دیا گیا اور انہیں پاگل ڈکلیئر کر دیا گیا۔ شفقت بلوچ جس نے 65 وار میں آپ کا برقی سیکٹر پہ ڈیفینڈ کیا، اور میجر عزیز بھٹی سے زیادہ بڑا رول ہے ان کا اگر کوئی دیکھے تو، اور شفقت بلوچ اس وقت کرنل تھے مشرقی پاکستان میں، شاید راجشاہی میں تھے۔ تو جب انہیں حکم دیا گیا کہ لوگوں پہ فائر کرو اور کچلو ان کو، تو ہی ریفیوزڈ، اس نے کہا میں اپنے لوگوں سے نہیں لڑ سکتا۔ اس پہ ان کو کاورڈ قرار دے دیا گیا، اور
आर्मी से डिसमिस करके भेज दिया गया। कहा जाता है कि सरेंडर का लफ्ज़ इससे पहले हमारी हिस्ट्री में नहीं था। हमारी हिस्ट्री में बहुत सारे सरेंडर हुए हैं। गरनाता में सरेंडर हुआ, बगदाद में सरेंडर हुआ, सकलिया सिसली में सरेंडर हुआ, और फिर उससे भी बाद में दिल्ली में भी सरेंडर हुआ। और दिल्ली वाले सरेंडर में तो हम खुद शामिल थे। हमने गोरों के लिए तुर्कमान गेट को तोड़ा जाके, और अब हम वो पाइपिंग्स लगाते हैं अपने यूनिफॉर्म पे नीली और सुर्ख कि हमने दिल्ली का दरवाज़ा खोला था, और फिर गज़ा पे हमने कब्ज़ा करवाया। तो ये बातें भूलने वाली नहीं है। और मैं इसलिए नहीं कह रहा कि मैं किसी को ताना दे रहा हूँ या किसी को मेना दे रहा हूँ, इसलिए नहीं, बल्कि तारीख़ जाने बगैर ये कौम दोबारा उठ नहीं सकती। तारीख़ को जाने बगैर हमारा जवान श्रीनगर नहीं पहुँच सकता। तारीख़ को जाने बगैर हम सिखों की मदद नहीं कर सकते। तो हमें अपने माजी की गलतियों से सीखना है। तो सरेंडर 16 दिसंबर का सरेंडर पहला सरेंडर नहीं था। पाकिस्तान की हिस्ट्री में देखें तो पहला सरेंडर तो पाकिस्तान बनने से पहले कर दिया गया, जब पंजाब की, असम की और बंगाल की तकसीम को मान लिया गया, जो कि तकसीम हिंद के असूलों के ख़िलाफ़ थी चीज़। तो ये सरेंडर तो हो गया पहला। उसके बाद दूसरा सरेंडर बाउंड्री कमीशन के ज़रिए हुआ, जब पंजाब की तकसीम हो रही थी। और बाउंड्री कमीशन में हमने नुमाइंदे कौन से भेजे थे? एक सर ज़फ़रुल्लाह ख़ान, जिनको कादियान का इंटरेस्ट अजीज़ था और नेचुरली होना भी चाहिए था। वो जो ईसा अलैहिस्सलाम होने का दावेदार था, वो काज़िब इंसान, वो उसके खलीफा थे, उसके करीब तरीन। तो कादियान का इंटरेस्ट भी देखना था। और दूसरे ज़फ़रुल्लाह ख़ान के साथ वो ब्रिगेडियर अयूब ख़ान था। तो ब्रिगेडियर अयूब ख़ान और ज़फ़रुल्लाह ख़ान ने मिल के तो रेड क्लिफ को कहा कि ठीक है, गुरदासपुर भी उनको दे दो, फ़िरोज़पुर भी उनको दे दो, और ज़ीरा की तहसील जो है ना वो भी उनको दे दो, ताकि हेड सुलेमान की भी उनको मिल जाए और पूरा कश्मीर भी उनको मिल जाए। अब बाउंड्री कमीशन में पहले ये शर्त मानी क्यों गई थी कि उनका फ़ैसला आखिरी फ़ैसला होगा? ये तो एक सरेंडर के बराबर था ना। हमने कश्मीर को सरेंडर कर दिया, और फिर कश्मीर हमने सरेंडर 48 में भी किया, जब कायद-ए-आज़म ने और लियाकत अली ने और सरदार अब्दुर्रहमान निश्तर ने और खान अब्दुल क़य्यूम खान ने आर्मी में ये मैसेज पहुंचाया कि कबायली जो हैं वो बारामूला पहुंच गए हैं, और फ़ौजी आर्मी से जो भी जाना चाहें तो जा सकते हैं, बाद में हम इनको आर्मी में वापस भी लेंगे, क्योंकि गोरों ने तो इनकार कर दिया था। अंग्रेज़ कमांडर इन चीफ जो ग्रेसी था, उसने कायद-ए-आज़म को कहा कि मैं पाकिस्तान आर्मी को कमिट नहीं कर सकता, वरना अगर आपने ऐसा किया तो मैं अंग्रेज़ ऑफिसर्स को सबको विड्रा कर लूँगा। अब मुझे कायद-ए-आज़म की ये समझ नहीं आई कि कायद-ए-आज़म जैसा बहादुर इंसान, पता नहीं हालात का जबर था या उनकी सेहत के मामलात ऐसे थे कि वो कहते कि ठीक है, अगर तुम नहीं ब्रिटिश अफसर को रहने दोगे तो तुम उन्हें ले जाओ, पाकिस्तानी अफसर्स काफ़ी हैं जो अपनी यूनिटों को, पलटनों को संभाल लेंगे। चलो, अगर कायद-ए-आज़म ने ये नहीं भी कह सके, मजबूरियां थीं, अभी बहुत सारी यूनिटें हमारी इंडिया में थीं, बहुत सारा बेशुमार असला, गोला बारूद, हमारा शेयर GHQ दिल्ली में था, वो हमें वापस लेना था, तो शायद इस वजह से वो खामोश हो गए हों। लेकिन अयूब खान, आज़म खान, वाजिद अली बरकी, क्या नाम है, अतीकुर रहमान, शेर बहादुर, इफ्तिखार खान, फिर याया खान, फिर इनसे लेके टिक्का खान, ज़ियाउल हक तक, ये सारे लोग उस वक्त कप्तान, मेजर, कर्नल और ब्रिगेडियर्स थे। तो इनमें से किसी को किसी के अंदर ईमान की रत्ती चिराग ना जला कि वो निकल के तो मुजाहिदीन के साथ जाके मिल जाता। और अगर हम 10-12 लोग हमारे श्रीनगर एयरपोर्ट पे पहुंच जाते मशीन गन्स के साथ, कोई एक एंटी एयरक्राफ्ट गन ले जाते, तो इंडिया कभी भी उतर नहीं सकता था वहाँ पे, ज़मीनी रास्ता तो बंद था उनके लिए। तो दूसरा सरेंडर वो हुआ। उसके बाद भी बहुत कुछ हुआ। वादी नेबरा से छिन गया, हमसे कारगिल छिन गया, हमसे दरा हाजी पीर छिन गया, तो ये भी सरेंडर था ना, और हम वापस ना ले सके।
اور پھر آخری سرنڈر اس وقت ہوا. اس سے پہلے ایوب خان نے کچھ علاقہ ایران کو دے دیا, کچھ چائنا کو دیا. چائنا نے تو امانت رکھی ہوئی ہے, وہ ہمیں مل جائے گا واپس. تو وہ یہ بھی سرنڈرز تھے. اور پھر آخری سرنڈر 1984 میں ہوا, جب میں جنرل ضیاء الحق کی قید میں تھا مارشل لا کی مزاحمت کے جرم میں. تو سیل میں کہیں دور دراز سے ایک خبر آئی کہ جنرل ضیاء نے کہا ہے کہ سیاچین گلیشیئر پہ اگر انڈیا قبضہ ہو گیا تو کیا فرق پڑا, سیاچین پہ تو گھاس بھی نہیں اگتی. تو میری تفتیش میں مجھے بلایا گیا, اور وہاں پہ ایک ناٹے سے کرنل صاحب تھے, سر سے بالکل گنجے, اور بٹن آگے سے کھلا تھا, اور چیسٹ پہ بھی کوئی بال نظر نہیں آ رہا تھا. تو بات ہوئی تو میں نے کہا جی میں کیوں نہ یہ کچھ کرتا, مارشل لا نے ملک تباہ کیا اور ابھی پھر کر رہے ہیں. اور جنرل ضیاء کو دیکھیں نا کہ پاکستان کا ایک بہت بڑا ایریا سیاچین گلیشیئر, اس پہ ہندوستان نے قبضہ کر لیا, اور جنرل ضیاء کہتے ہیں کہ کیا ہو گیا, اس پہ تو گھاس بھی نہیں اگتی. تو کرنل نے میرے پہ شاؤٹ کیا کہ یو بلڈی فول, کیا ہے برف ہی ہے ادھر اور کیا ہے. تو میں نے کہا کرنل صاحب مجھے آپ یہ بتائیں, آپ کے سر پہ کوئی بال نہیں ہے, مجھے آپ کی چیسٹ نظر آ رہی ہے, اس پہ بھی کوئی بال نہیں ہے, اور میں نے سنا ہے کہ جنرل ضیاء کی اور جنرل اختر عبد الرحمان کی چیسٹ پہ بھی کوئی بال نہیں ہے. تو کیا آپ لوگوں کے چیسٹ پہ بال نہیں ہے, سر پہ بال نہیں ہے, تو کیا آپ کو ہم انڈیا کے سامنے ڈال دیں, دشمن کے سامنے, یا کتوں کے آگے ڈال دیں. تو خیر اس کے بعد میرے ساتھ جو ہونا تھا وہ تو ہوا, لیکن دل کی بات میں نے کہہ دی. تو یہ چیزیں ہیں جن کو چھپانا نہیں ہے, ہم نے بیان کرنا ہے, ہم نے بات کرنی ہے, ہم نے بدلہ لینا ہے. شہاب الدین غوری پہلی جنگ ہار گیا تو 1 سال تک وہ اپنی بیگم سے دور رہا, وہ مٹی میں سوتا رہا, اس نے سر میں تیل نہیں لگایا, اس نے داڑھی میں کنگھی نہیں کی, اور سال بعد وہ واپس آیا اور دہلی پہ جا کے تو دہلی کو فتح کر لیا اس نے. اور پھر وہ ہندوستان میں 1000 سالہ مسلمانوں کا دور جو ہے نا وہ آغاز ہوا اس کا. تو ہمیں اپنی تاریخ, ہم نے جو جو ظلم کیے ہیں اپنے ساتھ, اپنے لوگوں کے ساتھ, ان پہ نادم ہونا چاہیے ہمیں, اور ہمیں معذرت کرنی چاہیے. ہمیں بنگلہ دیشی بھائیوں سے بھی کرنا چاہیے, ہمیں بنگلہ دیشی بھائیوں کے لیے تلافی کرنی چاہیے. ہم ظاہر ہم خود کشکول لیے پھر رہے ہیں, لیکن بہت طریقے ہیں جن سے تلافی کی جا سکتی ہے, تو ہمیں ضرور کرنی چاہیے. اور پھر سرنڈر کے بعد چند ایک چیزیں اور بھی میرے ذہن میں آتی ہیں, چونکہ میں اب 71 وار کے بارے میں جو مشرقی پاکستان میں سول وار ہوئی اس کے بارے میں تو میں اینڈ پہ پہنچ گیا ہوں. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ جب سرنڈر ہو گیا اور بڑے بڑے مجرم آپ کے سامنے آ گئے کہ انہوں نے بینک لوٹے ہیں پاکستان کے, انہوں نے پان بیچا ہے اس عہدے پہ ہوتے ہوئے, انہوں نے سپاری بیچی ہے, انہوں نے وہاں سے سونا لوٹا ہے, وہاں سے چیزیں اٹھائی ہیں وہاں سے. تو کم از کم وہ لوگ جن کے بارے میں یہ خبریں تھیں, ظاہر سب نے تو نہیں کیا ہوگا, میرے بیٹ مین سائی نے تو یہ کیا, سائی سے لے کے تو جنرل نیازی تک سب نے یہ کیا. تو کم از کم کچھ لوگوں کو تو باعث عبرت بنایا ہوتا, کوئی ٹرائل ہوئے ہوتے. وہ MPML کدھر گئی, مینول آف پاکستان ملٹری لا, وہ اپنے پہ لاگو کیوں نہیں ہوتا, وہ لاگو کیوں نہ کیا گیا. اور چلیں سرنڈر پہ آپ کسی کو گولی نہ مارتے, حالانکہ اگر کوئی صحیح معنوں میں سمجھتا ہوں کہ کوئی دل جگرے والا حکمران ہوتا تو وہ 2-4 ڈھانچوں کو تو ضرور لٹکا دیتا, لیکن نہیں ہوا. لیکن آپ ان چیزوں پہ تو ٹرائل کرتے. اب ایک جنرل جو برما وار کا ملٹری کراس ہے اور پاکستان 65 وار میں یا اس سے پہلے اس کو 17 جرت بھی ملا ہوا ہے, اور وہ چھاتی نکال کے چلتا ہے, اور وہ پاکستان کے خزانے سے 50,000 روپے لوٹ کے اپنی بیگم کو دے دیتا ہے, آپ اس کا ٹرائل بھی نہیں کرتے. تو یہ سب انتہائی افسوسناک ہے, اور اس پہ کسی کو تلملانا نہیں چاہیے, کسی کو غصہ نہیں آنا چاہیے. یہ ہوا ہے اور یہ آئندہ نہیں ہونا چاہیے. ابھی بھی ہو رہا ہے تو اس کو بند کیا جائے کہ ملک کے وسائل جو ہیں وہ ملک پہ لگنے چاہیے.
میں نے تو کتنی دفعہ میں آرمی چیف کو بھی لکھ چکا ہوں کہ یہ DHA کو بند کرو، اب جتنا بن چکا ہے. اب DHA کی جگہ یہی پلاٹ اور یہی سرمایہ لوگوں کا، افسروں کا، سول کا، اس کو آپ انڈسٹریلائزیشن میں لگاؤ. آپ انڈسٹری بناؤ اور لوگوں کو پرافٹ بھی دو اور ملک کو بھی آگے لے کے جاؤ. میں یہ بھی لکھ چکا ہوں آرمی چیفز کو کہ کم سے کم 50% آرمی جو ہے اس کو آپ لیبر بٹالینس میں کنورٹ کریں اور ان کو لگائیں نا شمالی علاقوں میں. اور ہمارے پاس انجینئرز بھی ہیں، ہمارے پاس الیکٹریکل انجینئرز بھی ہیں، ہمارے پاس ہزاروں ڈوزر ہیں، ہزاروں ٹریکٹر ہیں، ٹرالیاں ہیں، کیا نہیں ہے ہمارے پاس آرمی کے پاس. تو جنگ نہیں ہو رہی ابھی انڈیا کے ساتھ، آپ اس کو چھوڑ دو. تو آپ 50% آرمی کو آپ لگائیں نیشن بلڈنگ پہ. نیشن بلڈنگ کیوں نہیں ہو سکتی ہے؟ اب اگلے 5 سال میں پاکستان آرمی میں اتنی صلاحیتیں ہیں کہ آپ 50,000 میگا واٹ بجلی پیدا کر سکتے ہو شمالی علاقوں میں، تو کیوں نہ کی جائے. تو سرنڈر جو کچھ ہوا، جو ذلت ہوئی ہماری، اس کے نتیجے میں پاکستان آرمی کو نیشن بلڈنگ کے کام میں آنا چاہیے. کوٹھیاں، بنگلے، پلازے بنانے کے کام میں نہیں آنا چاہیے. بہت ہو گیا، جو ہو گیا وہ ہو گیا. اب خدا کے لیے اب اس فورس کو، جو بہت بڑی فورس ہے، جو بہت اعلیٰ فورس ہے، بہت بہترین تربیت یافتہ فورس ہے، آپ اس کو نیشن بلڈنگ کے کاموں میں لگائیں. اور ایک اور کام ہونا چاہیے تھا سرنڈر کے بعد، 16 دسمبر کے بعد. تمام آرمی، نیوی، ایئر فورس میں یہ عہد کیا جاتا کہ جب تک ہم دشمن سے اس ہزیمت کا انتقام نہیں لیتے، ہماری تنخواہوں کو، ہماری مراعات کو بالکل فریز کر دیا جائے. اس میں بے شک پچھلے 24 سال کا نتیجہ وہ نکلا 16 دسمبر کو، تو بے شک آپ 24 سال ہماری مراعات بند کر دو، لیکن ہم بدلہ لیں گے. بھئی آپ کو شہاب الدین گوری والا رول ادا کرنا چاہیے تھا. پھر بیوروکریسی کو، ان کا بہت بڑا ہاتھ ہے اس میں، آرمی سے کم نہیں ہے اس سرنڈر میں. اور بیوروکریسی کو یہ فیصلہ کرنا چاہیے تھا کہ جب تک پاکستان بلڈ نہیں ہوتا، اپنے پاؤں پہ کھڑا نہیں ہوتا، ہماری تنخواہیں، ہماری مراعات سب فریز کر دی جائیں. ہم پبلک ٹرانسپورٹ استعمال کریں گے، ہمارے بچے گورنمنٹ اسکولوں میں پڑھیں گے، ہمارا علاج گورنمنٹ کے اسپتالوں میں ہوگا. اور اسی طرح ٹیچرز، پروفیسرز، ساری قوم جو ہے، جتنے طبقات ہیں جو میٹر کرتے ہیں اس ملک میں، سارے یہ عہد کرتے کہ جب تک ہم پاکستان کا بدلہ نہیں لیتے، مشرقی پاکستان کا، جب تک کشمیر کا ایشو ریزالو نہیں ہوتا، ہمیں کوئی مراعات نہیں چاہیے، ہمیں کوئی اضافے نہیں چاہیے پینشنوں میں اور تنخواہوں میں، اور ہمیں کوئی گھر نہیں چاہیے آرمی کی طرف سے یا بحریہ کی طرف سے یا DHA کی طرف سے. ہم نے تو قوم کو کھڑا کرنا ہے اور ہم نے قوم کو بلڈ کرنا ہے. تو یہ سارے کام ہونے چاہیے تھے، اور اب بھی وقت گزرا نہیں ہے. ابھی دیکھیں آپ سارے، میرے سمیت، ہم سب پانڈیوں کی اولاد ہیں. میں پانڈی اس لیے کہتا ہوں کہ پشاور سے لے کے تو گڑگاؤں تک اور دہلی تک ہمارے لوگ سامان اٹھا کے ہی جایا کرتے تھے لشکروں کے ساتھ، ٹھیک ہے نا. اور پھر بعد میں ہم گورے کے 4 روپے ماہانہ پہ تنخواہ پہ ملازم بن گئے. پھر اسٹیشنوں پہ ہمیں مفت چائے پلا کے انہوں نے چائے کی چاٹ لگائی، اور پھر بالا طبقہ تو شراب نوشی میں مصروف ہو گیا. تو بیسیکلی ہم سب وہ ہیں. تو لیکن آج دیکھیں، میں بہت سارے افسروں کو جانتا ہوں جو جنرل بھی بنے، کیونکہ میں ISS بھی میں رہا. میں جانتا ہوں بہت ساروں کی بیک گراؤنڈ کو. میں ایسے جنرل کو جانتا ہوں جس کا باپ گدھے پہ سوار ہوتا تھا. میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جن کے باپ لنگوٹیاں پہنا کرتے تھے. اور یہ پری پارٹیشن کی بات نہیں میں کر رہا، میں 60s کی بات کر رہا ہوں. لیکن آج وہ ارب پتی ہیں، کھرب پتی ہیں، اور پاکستان کہاں پہ کھڑا ہے؟ وہ تو بیکاری ہے. آپ سارے، ہم سارے، ہماری نسلیں بدل گئیں. لاہور پورے میں 2 دکانیں تھیں مسلمانوں کی، آج پورا لاہور مسلمانوں کا ہے. کسی بھی گاؤں میں، شہر میں چلے جائیں تو سب ہندوؤں، سکھوں کے کاروبار تھے جو ہمیں مل گئے. سندھ میں 60% زمینیں جو ہیں وہ ہندو مہاجن کے پاس تھیں. پاکستان آزاد ہوا تو سب وہ سندھیوں کو واپس مل گئیں. تو ہم اتنا شکر بھی نہیں ادا کر سکتے پاکستان کا کہ ہم اس ملک کے لیے
कोई कुर्बानी दे दें, अपने बच्चों की कुर्बानियाँ दें, अपने घरों की कुर्बानियाँ दें, अपने ऐशो इशरत की कुर्बानी दें, और एक दफ़ा तो हम वादा करें कि अगले 10 साल हम ना सियासत करेंगे, ना हम इस गंद में पड़ेंगे, हम इस मुल्क को बिल्ड करेंगे। मैंने तो ये पिछला इलेक्शन जो था इसमें एक मशवरा दिया था, आर्मी चीफ को, DG ISPR सबको भेजा, खुदा के लिए इलेक्शन मत कराओ अगले 7 साल, इमरान खान को पकड़ो और उसको बिठाओ उधर जाके गिलगित में, और उसको बोलो 50,000 मेगावाट बिजली पैदा करनी है, ये 3 डिवीजन फोर्स तुम्हारे पास है, अपने वर्करों को भी लो और उधर जाओ। शहबाज शरीफ को गर्दन से पकड़ते और उसको कहते तुम ग्वादर जाके बैठो, तुमने 5 साल में 10 साल में अपनी फैक्ट्रियाँ 24 से 50 कर ली हैं, तो तुम ग्वादर में जाके बैठो और तुम वहाँ पे पाकिस्तान के लिए इंडस्ट्री लगाओ। इसी तरह बहुत कुछ किया जा सकता था, लेकिन कोई करने वाला हो तो हो ना। अब लड़ाई है मेरी जनरल आसम साहब की लड़ाई है और इमरान खान की लड़ाई है, ये क्या लड़ाइयाँ हैं? और ख़ुदा के लिए इस मुल्क के लिए निकलो और ये लड़ाइयाँ छोड़ो और इन सब सियासतदानों को पकड़ो गर्दनों से और इनको मिशन दो, और फिर 5-7 साल बाद इलेक्शन करवाओ, जब इमरान खान 50,000 मेगावाट बिजली पैदा कर लेगा, जब नवाज शरीफ ग्वादर और आर पार 100-200 इंडस्ट्रीज लगा लेगा, तो फिर तुम इलेक्शन भी करवाओ, फिर सब कुछ कराओ, और जो जिसको अवाम चाहते हैं उसको वो जीत जाए। तो खुदा के लिए पाकिस्तान आर्मी वेक अप, जो कुछ हम कर चुके हैं बहुत है। और मैं एक आखिरी बात सिर्फ ये करूँगा कि एक वक्त वो था हम पे जब बंगाली हमारे सामने अपनी आंखें बिछाते थे, एक वक्त वो आया जब मेरे दोस्त थे सारे जिन्होंने सरेंडर किया, बहुत सारे लोग, मुझे बहुत सारे लोगों ने बताया कि हमने तो 10 मील दूर बंगाली हमारे पीछे थे, पत्थर मार रहे थे, सोटे मार रहे थे, गोलियां चला रहे थे, और हम ढूंढ रहे थे कि दुश्मन किधर है ताकि दुश्मन के सामने हम सरेंडर करें जाके। खुदा के लिए इस चीज़ से बचो। ये मामलात बलूचिस्तान के KPK के और सरहदों के मामलात ऐसे नहीं है जिनको आप डंडे के ज़ोर पे और नारे मार के इनको हल कर सको। खुदा के लिए पूरी कौम को इकट्ठा करो, इन लोगों को इकट्ठा करो, जेलों के दरवाजे खोलो और पाकिस्तान को से हाथों से कशकोल वापस करो। वरना यहाँ पे भी वो वक्त आ सकता है जब हम आगे आगे हों और पीछे हमारी कौम हमें पत्थर मार रही हो। तो अब कोई कहेगा कि मैं जज्बाती हो गया हूँ, तो जज्बाती क्यों ना हूँ? मैंने इस मुल्क को खून दिया है, मैंने ये मुल्क मेरे ख्वाबों ख्यालों में सिर्फ रातों को नहीं दिन को मैं इसके बारे में ख्वाब देखता हूँ, तो मैं क्यों ना ये सारी बातें करूँ। तो जिस किसी को अगर किसी को गुस्सा है, किसी को मुझ पे इंतकाम लेना है, तो मुझे गोली मार दे, कोई मेरा फिर ट्रायल कर दें। मेरा पहले ट्रायल हुआ और उसमें मुझे जैक ब्रांच ने सजाए मौत मांगी थी, लेकिन जनरल ने मुझे लाइफ टर्म दी, 25 साल कैद दी, मैंने गुजार ली, मैं निकल आया और अब बोनस में हूँ। तो अगर कोई मुझे ये जो कुछ मैंने कहा इसकी सज़ा देना चाहता है तो ही इज़ मोस्ट वेलकम। लेकिन मैंने जिन लोगों से मैं मुखातब हूँ वो पाकिस्तान आर्मी के बहादुर शुजा जवान अफसर और सीनियर लोग भी शामिल हैं उसमें पाकिस्तान के अवाम भी शामिल हैं, ब्यूरोक्रेट्स भी शामिल हैं, टीचर, प्रोफेसर, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स सारे शामिल हैं। और मैंने आप सबसे ये रिक्वेस्ट की है कि खुदा के लिए पाकिस्तान को बनाने के लिए खड़े हो जाओ। मैंने अपनी ऑटोबायोग्राफी का नाम, मैं इसमें ख़त्म करता हूँ, मैंने अपनी ऑटोबायोग्राफी का नाम रखा है हारन खेड़ फ़कीरा। ये मियाँ मोहम्मद बख्श का एक ऐसा शेर है जिसको अगर हीरे जवाहरात में भी तोला जाए तो वो भारी निकलेगा। तो मियाँ साहब फरमाते हैं, वो मेरे इलाके के भी हैं खारियाँ से, मियाँ साहब फरमाते हैं कि जितन जितन हर कोई खेडे तू हारन खेड़ फ़कीरा, जितन दा मुल कोडी पैंदा हारन दा मुल हीरा। यानी अल्लाह के नज़दीक अगर आप हारोगे पाकिस्तान के लिए, इस्लाम के लिए, तो अल्लाह के नज़दीक आपको हीरे का इनाम मिलेगा। और हीरे का इनाम क्या है कि क़यामत वाले दिन और जन्नत में आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में जगह मिलेगी। खुदा के लिए सारे बेदार हो जाओ
اور اس ملک کو بچا لو، یہ ملک بالکل تباہی کے دہانے پہ پہنچا ہوا ہے، اس میں ذاتی اناؤں کو قتل کر دو اور وہی کام کرو، ہارن کھیڑ فقیرہ والا کام کرو۔ تھینک یو ویری مچ، میں نے آپ کا بہت ٹائم لیا۔ اب میں نے 1971 وار پہ، وار نہیں بلکہ خانہ جنگی پہ جو کچھ میں نے دیکھا وہ میں نے آپ تک پہنچا دیا ہے۔ بہت ساری چیزیں رہ گئی ہیں، صرف اس وجہ سے رہ گئی ہیں کہ میرا دل اجازت نہیں دے رہا کہ میں وہ باتیں کہوں۔ تو اب انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کو، چونکہ اکتوبر 71 میں ہم لوگ مشرقی پاکستان سے میں واپس آ گیا تھا، تو حالانکہ میں نے جنرل انصاری سے کہا کہ مجھے آپ ادھر پوسٹ کرا لیں، رکھیں، تو انہوں نے کہا نہیں، تم واحد آدمی ہو میرے اس گیریزن میں جسے سنگل پیس میں واپس جانا چاہیے، تو مجھے زبردستی بھیج دیا گیا۔ حالانکہ میں اب آپ کو چلتے چلتے ایک نرم سی بات بھی کر دوں کہ میں تو وہاں شادی کرنا چاہتا تھا۔ میں نے آخری 2 ماہ کی تنخواہ بھی ادھر جسور کے UBL میں چھوڑ دی تھی، اور میں پھر واپس جانا چاہتا تھا، لیکن پھر یہ ٹریجڈی ایسی تھی کہ واپس میں چلا بھی جاتا تو آگے ان لوگوں کے ساتھ کیا اشر ہونا تھا ان کا۔ تو میں آئندہ ایپیسوڈ میں آپ کو ویسٹرن تھیٹر پہ، ویسٹ پاکستان میں جو جنگ ہوئی اس میں ایک ایسی لڑائی تھی جو ناقابل فراموش واقعہ ہے، جس میں خود بھی شامل تھا قصور میں، تو میں اس کے متعلق آپ کو بتاؤں گا۔ اور اس کے علاوہ اس سے بھی زیادہ دلچسپ معاملہ تو وہ آئے گا نا جب میں اٹک قلعے میں قید ہوا جنرل ضیاء الحق کے دور میں، اور شہید جنرل نے میرا ٹرائل کیا، میرا اور میرے دوستوں کا، ساتھیوں کا، اور جس میں ہمیں لمبی سزائیں دی گئیں اور مجھے 25 سال اس میں جیل ہوئی تھی۔ تو وہ واقعات آپ کو اگلے ایپیسوڈز میں سنائے جائیں گے۔ ابھی تک میں نے بڑی سمع خراشی کی، اگر کسی کو پسند نہ آئی ہو، کسی کو دکھ پہنچا ہو، تو میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں۔ تھینک یو ویری مچ، السلام علیکم۔